الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل سے کاروان مدینہ اب آپ کو وہ زیارت کروائے گی. خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہم آپ کو لے کے چلیں گے جامعہ مسجد فجر میں جو مدینہ شریف میں ہے، اور جس جگہ پہ سورۃ فجر نازل ہوئی تھی. اور ہمارے لیے سب سے بڑی خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ وہ مسجد ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ کے وقت میں جس طرح کی تھی، اس وقت بھی اسی حالت میں موجود ہے. یہ ہمارے لیے خوش قسمتی ہے. ہم آئیے کاروان مدینہ کے سلسلے میں شامل ہو کر ہم آپ کو یہ زیارت کرواتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ ہم یہاں پر اس مقام پر موجود ہیں. یہ ہے مسجد فجر جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر نماز فجر ادا فرمائی. یہ اسی حالت میں موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت مقام، اور اسی حالت میں یہ مسجد ابھی بھی موجود ہے. کاروان مدینہ آپ کو لمحہ بلمحہ زیارات مقدسہ کی زیارت کرواتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم جہاں پہ لگے وہ ہمارے لیے بہت ہی متبرک جگہ. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کاروان مدینہ کا مکمل 60 لوگوں پر مشتمل گروپ سرکار کے جہاں قدم لگے وہاں نوافل ادا کرتے ہوئے. صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ.